السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ کیا فرماتے ہیں علماء دین مسئلہ ذیل کے بارے میں؟ سوال، کیا موبائل کا انشورنس کرانا جائز ہے؟ موبائل 30,000 یا 40,000 کا یا کم کا خریدتے وقت 2-3 ہزار روپے الگ سے دے کر موبائل کا انشورنس کرا لیتے ہیں، تو اگر وہ موبائل خراب ہو جائے یا ٹوٹ جائے یا کھو جائے یعنی چوری یا گم ہو جائے تو موبائل کمپنی انشورنس کی وجہ سے کچھ پیسے 2 یا 3 ہزار وغیرہ لے کر یا تو صحیح کر دیتی ہے یا نیا دے دیتی ہے، تو کیا ایسی صورت میں وہ دوبارہ نیا موبائل کم پیسے اور انشورنس کی وجہ سے لینا جائز ہے؟ واضح رہے موبائل کا انشورنس حکومت یا کمپنی کی طرف سے ضروری نہیں ہے۔ اب جواب سنیے، صورت مسئلہ میں موبائل کا انشورنس کرانا ناجائز ہے چونکہ اس میں سود اور جوا دونوں چیزیں پائی جاتی ہیں اور یہ دونوں حرام ہیں۔ اور ایک مسئلہ اور واضح کر دوں کہ ابھی جیسے ہمارے یہاں ہندوستان میں گاڑی جب لیتے ہیں تو اس کا انشورنس کرانا حکومت کی طرف سے ضروری ہوتا ہے، اس وجہ سے گاڑی کا انشورنس کیا جاتا ہے اور کرایا جا سکتا ہے، لیکن موبائل کا انشورنس وہ حکومت کی طرف سے یا کمپنی کی طرف سے ضروری نہیں ہے، اس وجہ سے موبائل کا انشورنس کرانا جائز نہیں ہے۔ اور دوسرے جو انشورنس وغیرہ کراتے ہیں اور اس کے بارے میں علماء دین شرع متین سے مفتیان اکرام سے رابطہ کریں کہ سارے انشورنس جو ہم کرا رہے ہیں چاہے وہ لائف انشورنس ہو یا کوئی بھی انشورنس ہو کیا وہ جائز ہے یا نہیں ہے، اس کے بارے میں علماء دین سے رابطہ کریں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔